औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस HD की खुसूसी नशरियात इश्क़ हुसैन आप देख रहे हैं, जो कि आशूर तक आप देखेंगे, 10 मुहर्रम तक आप ये स्पेशल प्रोग्राम देखते हैं। और वाक़या करबला क्यों हुआ या होना ही था, पहले ही ये सब चीज़ें तय थीं। और नवासा रसूल हुसैन आली मकाम की कुर्बानियों को हम खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं कि आप और आपके घराने ने दीन इस्लाम को बचाने के लिए कुर्बानियाँ दी। आज हमें उनसे क्या अफाजा हासिल करना चाहिए और एक दूसरे की मुक़द्दसात का ख्याल रखना चाहिए। तो इन तमाम चीज़ों पे क्या उम्मत मुस्लिमा काम कर रही है, इस पे भी हम तमाम चीज़ों पे बात करेंगे। तारुफ खबराता चलूँ, तुफ़ैल सोरवदी आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका तुफ़ैल, आपने टाइम दिया। उनके साथ आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान के तमाम निजी चैनल्स पर आप इनको देखते हैं और आपकी अच्छी गिरप है मुस्लिम हिस्ट्री पर। मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब, बहुत शुक्रिया सर सियालवी साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ मारूफ समाजी शख्सियत और आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सलीम सचवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर सलीम सचवानी साहब, आपने भी टाइम दिया। नुहा खां और मनकबत अच्छी पढ़ते हैं, नकी अब्बास, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया नकी, आपने भी टाइम दिया। 7 मुहर्रमुल हराम आज है और 7 मुहर्रमुल हराम को नवासा रसूल पे क्या बीत रही थी, इस पर हम बात करेंगे। सियालवी साहब, मैं चाहूँगा पहले 7 मुहर्रम पे आएँ, तो फिर हम इसके बाद मुक़द्दसात पे बात करेंगे कि एक दूसरे के मुक़द्दसात कितनी अहमियत रखते हैं। जी सर। हामिदुन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पना अस्त हुसैन, सर दाद न दाद, दस्त दरे दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन। मोहतरम साजिद हुसैन शाह, बहुत शुक्रिया आपका, आपने एक बार फिर वीनस की खुसूसी नशरियात में हमें शामिल किया। अल्लाह करीम आप लोगों की ये खिदमत कबूल फरमाए। 7 मुहर्रमुल हराम शरीफ के जो वाक़यात हैं, यकीनन जब ज़ी शऊर अहले इल्म और औलाद नबी से मोहब्बत और अक़ीदत रखने वाला इंसान उन तमाम वाक़यात का मुताला करता है या फिर उन तमाम वाक़यात को उलमा से सुनता है, तो यकीनन हर साहिब मोमिन मुसलमान की जो कैफ़ियत है वो अपनी मिसाल आप होती है। क्योंकि अगर हम बुनियादी तौर पर माह मुहर्रमुल हराम शरीफ पर गौर करते हैं तो मुहर्रमुल हराम शरीफ ये इज़्ज़त वाला महीना है, ऐसा ही हुर्मत वाला महीना है। अल हराम का माना इज़्ज़त के है और माह मुहर्रमुल हराम शरीफ की जो 10 तारीख़ है ये इब्तदा से ही बड़ी मोहतरम है। अल्लाह, इब्तदा से ही, इब्तदा से ही ऐसा ही। चुनाचे मैं उन वाक़यात की कुछ झलकियाँ आपकी समात की और अपने हाज़रीन की समात की नज़र करूँ कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब जलवा गरी हुई तो जुमे का दिन था और मुहर्रम की 10 तारीख़ थी। जब आप जन्नत से दुनिया में तशरीफ़ लाए तब भी जुमे का दिन था और मुहर्रम की 10 तारीख़ थी। ऐसा ही। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर आग को गुलजार बना दिया गया, जुमे का दिन था और मुहर्रम की 10 तारीख़ थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फ़िरौन और उनके लश्कर से निजात मिली, जुमे का दिन था और मुहर्रम की 10 तारीख़ थी।
हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, जुमे का दिन था और मुहर्रम की 10 तारीख थी। लिहाजा यही तारीख़ अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी के फ़र्जंद हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के लिए पसंद फरमाई, ताकि उम्मत मुस्तफ़ा के लिए इस दिन कोई अहम वाक़या हो जाए। दूसरी बात यह है कि देखें, इन शोहदा का हम ज़िक्र खैर सुने या ज़िक्र खैर पढ़ें, सही, सुभान अल्लाह, तो औलाद नबी से जो एक ताल्लुक़ है मोमिन का, एक मोहब्बत का रिश्ता है, तो उस रिश्ते को मलहूज़ खातिर रखते हुए इंसान की आंखों में खुद ब खुद आंसू आ जाते हैं। बहुत खूबसूरत आपने बात की। और मैं सोशल मीडिया देख रहा हूँ इस साल का, जी, ज़िंदगी आगे रहे ना रहे, आज जो हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे बहुत सारी वीडियोस बनाई जा रही हैं, कोई सबील पी रहा है तो कोई सबील नहीं पी रहा, बहुत सारे लोग इस पे पॉजिटिव मैसेज दे रहे हैं कि एक दूसरे के जो इबादतें हैं, एक दूसरे के जो इज्तिमात हैं, हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। मैं चाहूँगा इस पे टाइम और मौके की मुनासिबत से फ़ायदा उठाते हुए मैं अहले इल्म यहाँ मौजूद हैं, उनसे मैं इस पे पूछ लूँ। सरवदी साहब, तो फिर मैं चाहूँगा इस पे आप बताएं, तो फिर मैं बाकी जो मेहमान हैं उनसे पूछूँ कि हमें मुहर्रम में एक दूसरे का कैसे ख्याल रखना चाहिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साजिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने प्रोग्राम में लब कुशाई करने का मौका दिया। जनाब आला, आपने जिस मौजू पर गुफ्तगू करने का कहा है कि हमें मुहर्रमुल हराम में भाईचारा कैसे करना चाहिए, दोनों का हमें आपस में साथ कैसे देना चाहिए, तो आप ये देखें कि मुहर्रमुल हराम में जो सबसे अहम वाक़यात हुए हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, आपके साथ जो आपके शुराका थे, उन्होंने कैसे आपस में उन्होंने अपने आपस में ताल्लुक़ात रखे हैं और कैसे इमाम पाक का साथ दिया है। और इसी तरह इमाम पाक के हवाले से जितने भी लोग सबील लगाते हैं और आपके हवाले से लंगर का एहतमाम करते हैं ऐसाले सवाब के लिए, वाक़यात भी तो सुनने में आते हैं कि सबील ना पिएं, वो लोग उस पर हुक्म लगाते हैं कि अगर सबील के, अगर देखें वैसे तो ये साले सवाब के लिए होती है सबील, अगर आपको इसके अंदर बिल्कुल भी कोई भी ख़राबी नज़र नहीं आ रही है, तो यानी कि वो जो भी चीज़ है वो बिल्कुल किसी के साले सवाब के लिए है और बिल्कुल पाक तय्यब है, तय्यब व ताहिर है, तो वो उस चीज़ को आप बिल्कुल तनावुल कर सकते हैं, तो इसमें कोई कराहत नहीं है। इस तरह के लोगों को क्या कहेंगे, ये जो माइंड सेट है, जी ये ना करें, जी वो ना करें, क्या शरीयत इस चीज़ की इजाज़त देती है या कि वाकई शरई तौर पर कोई पाबंदियां हैं? मैं फिर सियालवी साहब से भी रोशनी इस पे चाहूँगा, और फिर दुनियावी मामलात को कैसे सॉल्व करना है वो सचवानी साहब के पास भी मैं आऊँगा। पहले मैं चाहूँगा आप ज़रा इस पर अपना टेक दें। जी जी बिल्कुल, ये शरीयत के अंदर बिल्कुल इसकी इजाज़त है और ये तो बाई से बरकत होता है, ये इसका तनावुल करना बिल्कुल बाई से बरकत होता है, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ये बहुत बड़ी बड़ी अजीम हस्तियों के नाम से जुड़ी हैं। हुसैन पाक की सबील, इमाम हसन पाक की सबील, मौला अली की सबील, उनका लंगर, तो ये बिल्कुल उन जब इतनी बड़ी हस्ती के नाम से ये जुड़ी हैं, तो जब इसको तनावुल करने वाला तनावुल करता है तो इसकी बरकतें भी अपनी हैं, न्याज़ भी आनी चाहिए। जी, नियाजी तो है, ये नियाजी कहलाती है। अब इसके ऊपर लोग जो मना करने वाले हैं वो तो और भी बहुत सारी जगहों पे मना ही मना करते रहते हैं। अगर आप इन्हीं चीज़ों में लगे रहेंगे तो फिर मोहब्बत वाली बातें तो चली जाएंगी। आप किसी चीज़ पर तो हाँ करें, किसी चीज़ को तो माने, ये ना करें वो ना करें, आप महफिल ना सजाएं, आप गम हुसैन ना मनाएं, आप ये तनावुल ना करें, आप लंगर हुसैन ना खिलाएं, तो हर चीज़ पर ही इनकार करते हैं, तो कोई चीज़ तो माने। ठीक है। नॉन मुस्लिम सर, मैंने बहुत सारे हिंदुओं को देखा है कि वो भी सबीले लगाते हुए अक्सर पाए जाते हैं, वो भी नज़र न्याज का एहतमाम करते हुए नज़र आते हैं। ये कैसा एक गुलदस्ता है, या ये जो दिन आते हैं हमें ये बहुत कुछ सिखा के भी जाते हैं और ये बहुत सबक है। और जिस तरह करबला का तो पूरा वाक़या ही हक़ और बातिल की एक जंग है जो कि ता क़यामत जारी रहेगी, और इमाम हुसैन ने साबित कर दिया कि हक़ पर ऐसे रहा जाता है। सलीम सचवानी साहब, आप एक समाजी रहनुमा भी हैं, सियासतदान भी हैं, इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए? सर, इस तरह के
واقعات کی روک تھام کے لیے اگر ہم ایک بات کریں گے کہ ہم سنت نبی پہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، تو چاہے اہل تشیع ہو چاہے اہل سنت ہو، سب کہیں گے ہم مانتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں تھی کہ امام حسین علیہ السلام کی گردن پہ بھی انہوں نے پیار کیا، ان کو پتہ تھی کہ یہ گردن کٹنے والی ہے، انہوں نے آنسو بہائے ان کی یاد میں، انہوں نے جو ہے کافی غم ان کا اظہار کیا ہے، بعض دفعہ بہت غمگین ہو گئے ان معاملات میں۔ اور تسبیحات میں سب سے افضل تسبیح میرے خیال سے دونوں ہی طرف سے متفق ہوں گے، باقی تو یہ بھائی مجھے کہیں گے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں یا صحیح، متفق ہیں جہاں تک میری ملاقات میں اہل سنت والے وہ سب یہی کہیں گے کہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد سب سے افضل تسبیحات میں سے ہے۔ اور سب سے، میں غلط تو نہیں کہہ رہا سر؟ جی آپ بول رہے، میں بات کرتا ہوں۔ تو اہل سنت کے بھی جتنے بھائی مل رہے ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں، جہاں جو میرے ملاقات میں، کہ بھئی وہ افضل تسبیحات میں سے۔ تو اس کے باوجود بھی اگر 50 سال میں یہ واقعہ ہوا تو وہ ہمیں جو ہے وہ ان غلطیوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ وہ مسلمان، ابھی نبی کو گزرے 50 یا 51 برس ہو گئے کہ کربلا رونما ہو گیا، کہ صرف 50 برس کے اندر میں ہم کس طریقے سے جو ہے اپنے ہی نبی کے نواسوں کو قتل کرنے پہ ہمارے لوگ درپے ہو گئے، نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں اسی میدان کے اندر، اللہ اکبر کے نعرے بھی لگا رہے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواز قتل شبیر ہوئے نعرہ تکبیر کے ساتھ، جی جن کا شمار اہل بیت میں ہو رہا ہوتا ہے، انہی کی گردن کاٹنے کے لیے بھی تیار تھے۔ آخر وہ کون سی غلطیاں تھیں تعلیم کے اندر، جو ان کو تعلیمات جو دی جا رہی تھی، مذہبی تعلیمات میں آخر کہاں پہ کمی ہو گئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد، جس کی وجہ سے اتنا بڑا واقعہ رونما ہوا۔ تو اس میں جو ہم غور کریں تو بات وہی آ جاتی ہے، تعلیم کی کمی۔ اگر تعلیم کی کمی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تعلیمات پہ مکمل طور پر عمل ہو رہا ہوتا تو یہ واقعہ رونما نہ ہوتا۔ تو آج کے دور میں بھی اگر آپ دیکھیں ہم تنزلی کی طرف ہیں، تو ہمارے پاس گریبانوں میں جھانکیں تو ہمارے پاس وہی تعلیم کی کمی کا مسئلہ آتا ہے۔ صحیح۔ تو ہمیں قرآن شریف کی ایک آیت ہے سورہ قمر میں 3 دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے یہ آیت، کہ قرآن شریف پڑھیں اور سمجھیں اور نصیحت حاصل کریں۔ اگر نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو، اور ہم یہاں دیکھتے ہیں ہمارے کروڑوں بچے، ہمارے کروڑوں جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ قرآن شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں مگر مطلب نہیں معلوم ہوتا ہے۔ تو نماز ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، بہت سے میرے جیسے اور دوسروں جیسے نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں مگر مطلب نہیں معلوم ہوتا۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس کے اوپر غور کریں اور قرآن شریف کے اوپر ہم سمجھیں اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، تاکہ ہمیں یہ تعلیمات میں جو ہماری اضافہ ہو کہ قرآن شریف پڑھو اور نصیحت حاصل کرو اگر نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہو۔ تو اگر ہم قرآن شریف سے نصیحت لیتے ہیں تو ہماری تمام تفرقے بازیاں ختم ہو جاتی، کیونکہ ہم تمام کے تمام جتنے بھی فرقے ہیں وہ قرآن شریف کی چھتری کے نیچے متفق ہیں۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت بات کہ آپ نے۔ نکی عباس ہمارے ساتھ موجود ہے، نکی عباس سے ہم سنتے ہیں۔ نکی 7 محرم الحرام، غم زدہ ہیں حسین کے سارے دوست، حسین کے بچے، ان کی فیملی، اور پانی بھی ان پر بند ہے، کیا کہیں گے؟ ساجد بھائی، آج 7 محرم ہے اور آج جی چاہتا ہے کہ بنی ہاشم کے اس شعر کا ذکر کیا جائے کہ جو کہ امام حسن کی طرف سے امام حسین کی نصرت ہیں، جو کہ فرزند امام حسن جناب قاسم ابن حسن علیہ السلام ہیں، جن کو جنگ کے واقعے میں امام حسین گھوڑے پہ سوار کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ اے قاسم، لوگ کہتے ہیں کہ تمہارے بابا کو لڑنا نہیں آتا تھا، جاؤ بیٹا مارکے میں جا کے اپنے بابا کی جنگ کے جوہر دکھاؤ۔ ان شامیوں نے امام حسن کی صلح دیکھی ہے لیکن جنگ کے جوہر نہیں دیکھے، آج وقت ہے کہ تم جنگ کے جوہر دکھاؤ۔ اسی تیغ مرتضیٰ سے وہ لڑے، وہی جذبے سے وہ لڑے، اتنی ہی تعداد میں جو ہے یزیدیوں کو واصل جہنم کیا، لیکن جب تیش میں آئے، جب غضب میں آئے تو اصول کی تو پابندی تھی نہیں، انہوں نے لاکھوں کا لشکر بھیجا جناب قاسم کی طرف، بائیں جانب کے گھوڑے دائیں طرف، دائیں جانب کے گھوڑے بائیں طرف ہوئے اور حضرت قاسم کا لاشا ان گھوڑے تلے پامال ہو گیا۔ یہ واحد شہید ہے کربلا کے کہ جو کہ زندہ حالت میں جو ہے ان کا لاشا پامال ہوا ہے، ان کا بدن پامال ہوا ہے۔ اسی واقعے کو کلام کی صورت میں پیش کر رہا ہوں کہ جب شب عاشور شام غریبہ میں جب ساری بیویاں اپنے اپنے شہیدوں کی لاشیں پہ سے گزر رہی تھیں تو کیا واقعہ تھا، کیا ماجرا تھا، وہ منظر پیش کرنے کی کوشش کروں گا
کہ قیدی بن کے پابند رسن کربل سے جو نکلے اہل حرم، ہر بی بی اپنے پیاروں کے ہوتی تھی ودا کر کے ماتم۔ ایک بی بی فاطمہ بنت حسن پامال بدن قاسم کی بہن، کسی ایک جا سے رخصت نہ ہوئی، کسی ایک جا سے رخصت نہ ہوئی، ٹکڑوں میں جو تھا بھائی کا بدن، کبھی اس ٹکڑے پر ہے قاسم، کبھی اس ٹکڑے پر ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم۔ کبھی صحرا دیکھ کے روتی تھی، کبھی غش کھا کر گر جاتی تھی، پامال ہوا تھا بھائی جہاں، پامال ہوا تھا بھائی جہاں، اس خون پہ گر کر ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم۔ فروان نے کہا قاسم بیٹا کہہ دے نہ یہ دادی زہرا سے، فروان نے کہا قاسم بیٹا کہہ دے نہ یہ دادی زہرا سے، غربت کی کمائی ٹکڑوں میں، غربت کی کمائی ٹکڑوں میں بھیجی ہے سجا کر ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم، ہے قاسم۔ بہت شکریہ۔ آگے بڑھاتے ہیں سلسلے کو۔ مولانا شوکت حسین سیالوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سیالوی صاحب، مقدسات کی ہم بات کر رہے تھے، تو کتنا یہ اہم ہے اسپیشلی ایام محرم میں؟ جی، میں گفتگو کر رہا تھا تو وہ بات کمپلیٹ کر لوں میں۔ جی جی، میں عرض کر رہا تھا کہ جب اولاد نبی کا ذکر خیر ہوتا ہے تو وہ ہماری آنکھوں میں خود بخود آنسو آ جاتے ہیں۔ صحیح۔ ابھی مولانا صاحب نے ایک بات کی کہ غم حسین نہ مناؤ۔ دیکھیں، رونا دو طرح کا ہوتا ہے۔ صحیح۔ ایک ہے صبر کا رونا اور ایک ہے بے صبری کا رونا۔ بے صبری کا رونا اسلام ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا، اور جو صبر کا رونا ہے وہ تو اللہ کی رحمت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو منع فرمایا کہ رویا مت کرو کسی کے وصال پر، لیکن جب حضور کے اپنے صاحبزادے حضرت ابراہیم کا وصال ہوا، حضور کی گود میں ہے، وصال ہو گیا، تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ کی عظمت اور شان پر قربان ہو جائیں، آپ نے تو منع فرمایا کہ کسی کے وصال پر رونا نہیں ہے، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ یہ صبر کا رونا ہے، یعنی اس بیٹے کے وصال کی جدائی پر خود بخود آنسوؤں کا آ جانا، یہ بے صبری کا رونا نہیں ہے، یہ محبت کا رونا ہے۔ اور یہ جو صبر کا رونا ہے، محبت کا رونا ہے، ان آنسوؤں کا اتنا بڑا مقام ہے، فرمایا کہ جہنم کی وہ آگ جسے دنیا بھر کے سمندر نہیں بجھا سکتے، خوف خدا میں اور محبت میں نکلنے والے یہ آنسو اس جہنم کی آگ کو بجھا دیتے ہیں۔ تو لہٰذا ہم جو دیکھیں، شہدائے بدر کا ذکر ہوتا ہے، ہم کبھی نہیں روتے۔ شہدائے احد کا ذکر ہوتا ہے یا دیگر غزوات کے اندر صحابہ کرام شہید ہوئے، ہم ان کی شہادت پر نہیں روتے۔ جب شہدائے کربلا کا ذکر ہوتا ہے یا ذکر ہم پڑھتے ہیں تو وہ خود بخود اولاد نبی سے جو محبت کا ایک رشتہ ہے تو وہ خود بخود جو ہے بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اس طرح کے جو آنسو ہیں وہ اللہ کی رحمت ہے، ایک تو یہ۔ اور دوسری بات
ساجد حسین صاحب، اسلام کے اندر شہادتیں تو بہت ساری ہوئی، بے شک، لیکن جب کوئی شہید ہوتا ہے اس کی شہادت کے بعد اس سے شہرت ملتی ہے. صحیح. لیکن قربان جائیں نواسہ رسول سید الشہداء حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ابھی شہید نہیں ہوئے، آپ کی شہادت سے پہلے ہی آپ کو شہرت مل گئی تھی. سبحان اللہ. چنانچہ حدیث پاک ہے، سرکار کی چچی حضرت ام فضل نے خواب دیکھا کہ نبی کریم علیہ السلام کے جسم سے گوشت کا ٹکڑا کاٹا گیا اور میری گود میں رکھ دیا گیا. یہ خواب دیکھ کر کے بڑی خوف زدہ ہوئی اور دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کرتی ہیں کہ میں نے بڑا خوفناک ایک ڈرونا خواب دیکھا ہے. سرکار نے فرمایا کہ بتاؤ کیا خواب دیکھا؟ عرض کی کہ میں نے یہ دیکھا ہے، مجھے تو بتاتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے، اتنا وہ خوف زدہ ڈرونا تھا کہ آپ کے جسم سے گوشت کا ٹکڑا کاٹا گیا اور میری گود میں رکھ دیا گیا. تو سرکار نے فرمایا کہ میری چچی جان، اس میں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ میری بیٹی جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کے ہاں بیٹے کی ولادت ہوگی اور وہ بیٹا آپ کی گود میں آئے گا، کیونکہ خاندان کی عورتوں میں آپ ایک معتبر خاتون ہیں، بڑی خاتون ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ ان کی تربیت کرنی ہے. یہ ہے آپ کے خواب کی تعبیر. اور اس کے بعد جناب ام فضل فرماتی ہیں کہ ایک دن سیدنا امام حسین کو میں نے حضور کی گود میں دیا اور کچھ کام میں مصروف ہو گئی، اور پھر جب پلٹ کر حضور کی طرف میں نے دیکھا تو سرکار کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ کی عظمت اور شان پر قربان ہو جائیں، یہ آنسو آپ کی آنکھوں میں دیکھ رہی ہوں. تو سرکار نے فرمایا کہ ہاں، ابھی بیت المعمور کے خطیب جبریل امین میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ اللہ کے پیارے محبوب، آپ کا یہ جو فرزند ہے، آپ کا نواسہ ہے امام حسین، اس کو میدان کربلا کے اندر آپ کی امت کے کچھ لوگ شہید کریں. اللہ اکبر. تو لہٰذا میں اس خبر کو سن کر کے اس لیے میری آنکھوں میں خود بخود آنسو آ گئے، اور انہوں نے مجھے میدان کربلا کی وہ سرخ مٹی بھی لا کر دی ہے. اللہ اکبر. اور پھر حضور نے وہ سرخ مٹی اپنی زوجہ حضرت ام سلمہ کے حوالے کی. اب یہاں ایک بہت ہی عظیم نکتہ، جبکہ جناب سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سے حضور کو جتنی محبت تھی ازواج میں سے، صحیح، ان کے وصال بکمال کے بعد پھر حضرت جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت تھی. صحیح. اب جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں اور بھی کچھ ازواج موجود ہیں، لیکن سرکار نے نہ جناب سیدہ عائشہ صدیقہ کو مٹی دی، نہ کسی اور زوجہ کو دی، وہ جناب حضرت ام سلمہ کو دی. اب اس میں کیا حکمت تھی؟ اس میں حکمت یہ ہے، علماء مفسرین راسخین کاملین فرماتے ہیں کہ سرکار نگاہ نبوت سے وہ مستقبل کا منظر دیکھ رہے تھے کہ جب سیدنا امام حسین شہید ہوں گے میدان کربلا کے اندر تو میری ساری کی ساری ازواج وصال کر چکی ہوں گی. اس وقت اگرچہ میری ازواج میں سے کوئی زندہ ہوگی تو وہ حضرت ام سلمہ زندہ ہوگی. اس لیے حضرت ام سلمہ کو مٹی دی اور کہا کہ اسے بوتل شیشی کے اندر ڈال کر کے رکھو، اس کی حفاظت کرو. جس دن یہ مٹی خون کے اندر بدل جائے تو بس سمجھ جانا کہ اس دن میرا نواسہ میدان کربلا کے اندر شہید ہو گیا. یعنی ابھی شہید نہیں ہوئے، اس سے پہلے اللہ کریم نے آپ کو یہ شہرت عطا فرمائی. اب یہاں ایک چھوٹی سی بات عرض کروں، بعض بدبخت، میں بدبخت کہوں گا، صحیح، اور وہ جہلا یہ کہتے ہیں کہ تم یہ کہتے ہو کہ نبی کریم علیہ السلام کو بھی پتہ تھا، حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا کو بھی پتہ تھا، ان کی والدہ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کو بھی پتہ تھا. جب ان سب کو پتہ تھا اور پھر یہ کہتے ہو کہ امام حسین شہید ہونے سے پہلے ہی ان کی شہادت کو اتنی شہرت مل گئی تھی، تو پھر ان تمام مقدس ہستیوں نے، یعنی حضرت امام حسین کے والد گرامی نے، والدہ نے، آپ کے نانا جان نے پھر میدان کربلا سے جانے سے روکا کیوں نہیں؟ بتائیں. ان بدبختوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں،
अल्लाह का कुरान ये कहता है अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाइ वस्सालिहीन। सुभान अल्लाह। कि अल्लाह का ये अल्लाह के इनाम याफ्ता लोग हैं। मिनन नबिय्यीन नंबर 1 अल्लाह के नबी, वस्सिद्दीकीन नंबर 2 सिद्दीकीन, वश्शुहदा नंबर 3 शुहदा, वस्सालिहीन नंबर 3 औलिया अल्लाह सालिहीन नेकोकार। अब देखें यहाँ कुरान की आयत से ये बात साबित हुई कि शहादत तो अल्लाह का इनाम है। सुभान अल्लाह। तो क्या उस इनाम से किस तरह हजरत मौला अली शेर खुदा अपने लख्त जिगर को मना करते? बेशक। और उस इनाम से जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा किस तरह मना करती? इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है वो किस तरह मना करते? यानी जहां और बहुत सारी हिकमतें हैं, यहाँ मैं एक हिकमत बयान कर रहा हूँ कि शहादत अल्लाह का इनाम है। और फिर अगरचे सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगर वहां जाकर इतनी बड़ी कुर्बानी न देते तो फिर ये दीन किस तरह बचता? दीन को भी तो बचाना था ना। दीन की पनाह हुसैन है। बहुत खूबसूरत बात की आपने मौलाना साहब। तुफैल आप किस तरह बताएंगे कि 7 मुहर्रमुल हराम चूँकि जैसे जैसे दिन करीब आते जा रहे थे नवासे रसूल पर सख्तियाँ बढ़ती जा रही थी, मैं चाहूँगा ज़रा मंजर खुशी करें तो फिर हम मैसेज की तरफ जाएं और इख्तिताम की तरफ। मैं आपकी सवाल से कबल एक बात कहना चाहूँगा कि मैं स्टडी कर रहा था तो मैं पढ़ रहा था कि साहबे कराम ने, क्योंकि हमसे ज़्यादा मोहब्बत उन्होंने की है हसनैन करीमैन से, तो उनकी मोहब्बत का क्या आलम था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में आता है कि इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात हुई तो आप उनको फरमाने लगे कि शहज़ादे मुझे वो जगह बताओ जहाँ रसूलुल्लाह तुम्हें बोसा दिया करते थे। तो आपने अपने पेट मुबारक से अपना कपड़ा मुबारक हटाया तो आपने फ़ौरन उसको बोसा दिया। और इसी तरह सियर आलाम नुबला में इमाम शाह शमसुद्दीन ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको लिखा है कि किसी के जनाजे की वापसी पर सब लौट रहे थे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस वक्त कम सिन थे, तो आप थोड़ा सा थक कर ना आप तशरीफ़ फरमा हो गए। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला ने जब आपको देखा तो आप फ़ौरन आपकी बारगाह में आए और अपने कपड़े के किनारे से आपके कदम मुबारक से मिट्टी को साफ़ करने लगे। यानी इतनी मोहब्बत फरमाया करते थे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये आप क्या कर रहे हैं? तो फरमाया कि बेटा मुझे ये करने दो, क्योंकि जो मकाम मैं तुम्हारा समझता हूँ ना, जो मैंने मकाम मुझे मालूम है, अगर इन लोगों को पता चल जाए तो तुम्हारा कदम ज़मीन पर ही ना लगने दें बल्कि अपनी गर्दनों पर सवार किए फिरें। और इसी तरह हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में उस्तुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा में आता है कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद बहुत गमगीन थे, तो आप मदीना छोड़कर आप दिमश्क चले गए थे। तो वहाँ कुछ अरसे बाद फिर आपने ख्वाब में देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल ये कैसी बेवफ़ाई है, तुम हमारी ज़ियारत के लिए भी नहीं आ रहे हो। तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब बेदार हुए तो आप बहुत ही गमगीन हुए और फिर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आने के लिए आप सवारी पर सवार हो गए। जब आप मदीना तैयबा में पहुँचे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के पास आप रोने लगे, ज़ारो कितार करने लगे गम अपने गम के अंदर, फिर इतने में ही हसनैन करीमैन तशरीफ़ ले आए और आप उन दोनों को चूमने लगे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब आपको देखते थे तो चूमा करते थे और वो भी हज़रात हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम को चूमने लगे। तो ये साहबे किराम की ऐसी मोहब्बत थी हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम से, हमारी तो मोहब्बत उनके बराबरी में कुछ भी नहीं है। बहुत बहुत खूबसूरत बात की। और इन दिनों में या कि जिस तरह रब्बिल अव्वल के इज्तिमात होते हैं, फिर मुल्क भर में मजालिस का एहतमाम किया जाता है, जुलूस बरामद होते हैं, तो उम्मत मुस्लिमा को जोड़ने की बात की जाए अपने मेंबरों से। कल हम 8 मुहर्रम हराम में दाखिल हो जाएंगे और 8 मुहर्रम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर क्या गुजर रही थी उस पर बात करेंगे। और फिर बहुत सारी क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, बात वो की जाए जो आज की हो। आज उम्मत किस तरफ जा रही है, क्या ज़ईफ़ हदीस और ये जी मुस्तनद हदीस के आज भी हम झगड़ों में हैं, या कि हमारा जो रुख है वो तयन हो चुका है कि जी नबी एक है, कुरान भी एक है, तो हमें उस रस्सी को पकड़ना है जो रस्सी सीधा नबी के दीन की तरफ हमें लेकर जा रही है। उम्मत मुस्लिमा को जोड़ने के लिए एक मैं कैटेगोरिकली मैसेज चाहूँगा, फिर हम इख्तिताम की तरफ जाएंगे। सलीम सचवानी साहब, उम्मत को जोड़ने के लिए कोई मैसेज
کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کس طرح یہ جو شکوے ہیں یا جو ہم آئے دن دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری چیزوں پر مختلف جو فقہ ہیں وہ آپس میں ان کے اختلافی ویڈیوز جاری ہو جاتے ہیں. اب تو معاملہ ناخوشگوار واقعہ ہم نے دیکھا ہے کچھ دن پہلے خیبر میں ہوا، خیبر پختونخوا میں مسجد میں دھماکہ ہو گیا. تو ان چیزوں سے کیسے بچا جائے؟ سر اس میں بات یہ ہے کہ میرے نظر میں 10 محرم جو ہے تجدید عہد وفا کا دن ہے. کیا بات ہے. ہمیں جو ہے نا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کے دن کے طور پہ منانا چاہیے. ہمیں اہل بیت سے وفا کے طور پہ منانا چاہیے. ہمیں غم حسین میں منانا چاہیے اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے. ان کی تعلیمات ہمیں جوڑتی ہیں اور ان کی تعلیمات سے ہٹنا ہمیں توڑتی ہیں. آج جو ہم ٹوٹے پھوٹے بکھرے ہوئے تنزلی کی طرف ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم ان تعلیمات کو بھول کر آپس میں ایک دوسرے کے گریبان پکڑنے میں مصروف ہیں. یہ دوسرے بڑا اچھا شعر ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. کیا بات ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے اور ہمیں اپنی غلطیوں کے اوپر غور و فکر کرنا چاہیے. جب تک ہم جس قرآن شریف میں موجود ہے کہ غور و فکر کرو، غور و فکر کرو کا لفظ کلام پاک سے ہمیں مل رہا. ہم غور و فکر کرنا چھوڑ دیے. ہم اہل یورپ اور دیگر جاپان اور چائنا اور دیگر ممالک کو دیکھتے ہیں تو وہ غور و فکر کر رہے ہیں تخلیق کائنات کے اوپر. وہ نئی اعجازات نکال رہے ہیں. حالانکہ سائنس کی بنیاد مسلمانوں نے رکھی تھی اور مسلمانوں بھی وہ مسلمان جو علماء کرام تھے، جو دینی اور دنیاوی دونوں علوم سے آراستہ تھے. آج ہم دیکھتے ہیں تو وہ چیز ہمیں نظر نہیں آتی، بہت کم نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ہم تنزلی کی طرف مائل ہیں. ہمیں اگر آگے بڑھنا ہے اور ہمیں ثابت کرنا ہے کہ ہم امت محمدی کو ماننے والے ہیں تو ہمیں ایک ہونا پڑے گا اور ایک ہو کے ہمیں ایک کلام پاک کی چھتری کے نیچے آگے بڑھنا پڑے گا. بہت خوبصورت بات کی. اور جوش ملیح آبادی نے بھی لکھا ہے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. اور حسین تو ڈٹ گئے. انہوں نے ثابت کیا کہ میں کیسے تجھ جیسے کی بیعت کر سکتا ہوں. انہوں نے یزید کو کہا کہ شجرہ طیبہ آپ کی بیعت نہیں کر سکتا. سیالوی صاحب آپ کیا کیٹیگوری کیا میسج دیں گے؟ آپ کی باتیں ہو رہی تھی نظر اور نیاز کے حوالے سے، میں چاہوں گا اس کو کمپلیٹ کر لیا جائے. دیکھیں ہم اہل سنت و جماعت نظر نیاز کے نہ صرف قائل ہیں بلکہ الحمدللہ ہم کثرت کے ساتھ اس عمل کو کرتے ہیں. اور جو قائل نہیں ہیں ان کو قائل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں نا، دیکھیں ہماری ذمہ داری ہے، جو ہمارا ایک فرض ہے، علماء کی جو ذمہ داری ہے وہ محراب و منبر سے ایک مثبت میسج دے رہے ہیں اور انشاءاللہ دیتے رہیں گے. کوئی مانے یا نہ مانے، دیکھیں کوئی چیز کسی کے ماننے یا نہ ماننے کی محتاج نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے، دیکھیں نظر نیاز کے اندر جہاں خود ساختہ مسائل پائے جا رہے ہوں، جہاں خرافات پائی جا رہی ہوں، ان خرافات سے ہمارا کسی قسم کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں. اچھا which kind of خرافات، کس طرح کی؟ جی میں عرض کر رہا ہوں. جی عموماً جو چیز ہمارے اپنے ذاتی مشاہدے میں آئی ہے، ایک مثال ہے، کسی بھی مسجد کے قریب آپ نے پانی کی سبیل لگائی ہے، اذان ہو رہی ہے، آپ کی سبیل پر ساؤنڈ سسٹم چل رہا ہے، اب وہ اذان کا احترام تو نہ رہا. ٹھیک ہے. نماز جماعت سے ہو رہی ہے، میں الحمدللہ خود نماز پڑھاتا ہوں. صحیح. تو یہ وہ چیزیں جو میرا ذاتی مشاہدہ ہے. ٹھیک ہے. یہ سنی بات نہیں کر رہا میں. ٹھیک ہے. کہ آپ نماز پڑھا رہے ہیں، نماز آپ پڑھ رہے ہیں اور وہاں سے ساؤنڈ پورے نمازیوں کو جو ہے وہ پریشان کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں غلط ہیں. اچھا پھر گلی محلوں میں ہمارے نوجوان گھروں سے چندہ بھی کرتے ہیں. یقیناً آپ جہاں رہتے ہیں ممکن ہے وہاں بھی ایسا معاملہ ہو. جی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز ہے، ہم نے حلیم بنانی ہے، بہت اچھی بات ہے. ہاں میں خود دیتا ہوں الحمدللہ، دینا چاہیے. لیکن وہ رات بھر اس حلیم بنانے کے دوران وہی خرافات ہیں. کہیں گانا بج رہا ہے، کہیں غیر ضروری. کیا گانا بھی بج سکتا ہے؟ نہیں نا، غلط ہے نا. کیا بجتے آپ نے دیکھا؟ ہاں بالکل. اللہ اکبر.
देखें, अगर आप उस गाने को कवाली का नाम पेश कर रहे हैं या कोई और नाम पेश कर रहे हैं, तो कवाली आपको पता है वो जो तकाजे बुजुर्गान दीन के सूफिया के वो तो है ही नहीं, ठीक है, तो हम तो उसको गाना ही समझेंगे ना। तो सूफिया के यहाँ उसकी दूर दूर तक कोई वजूद नहीं मिलता उस कलाम का, सही, ठीक है, एक बात। दूसरी बात यह है कि अब सुबह फजर की नमाज का वक्त हुआ, ठीक है, हम मस्जिद में जा रहे हैं और उन नौजवानों को देखते हुए जा रहे हैं, हमने जाके नमाज पढ़ी और उनसे कहा कि बेटे आप इसको ज़रा मौकूफ़ कर लो, आप आओ नमाज पढ़ो। सही। देखिए अभी बात हुई ना मेरे मोहतरम भाई ने कि असल हमें तालीमात पर अमल करना है, ठीक है। हमने सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन की तालीमात न सिर्फ पढ़नी है, अमल भी करना है, उनकी तालीमात पर अमल भी करना है, ठीक है। ये है असल औलाद नबी से मोहब्बत का रिश्ता। जब हम उनकी तालीमात देखें, उन्होंने मैदान करबला के अंदर हैं और पानी बंद कर दिया गया, तरह तरह के जुल्म और सितम किया गया, उसके बावजूद देखें उन्होंने अपने भांजों भतीजों की और अकीदतमंदों की लाशों को उठाया, भाई की बेटों की लाशों को उठाया। उसके बावजूद जब जुमे की अजान होने लगी और उसके बाद सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन ने क्या कहा कि एक तरफ हो जाओ, मुझे अपनी ज़िंदगी का आखिरी सजदा कर लेने। यानी उस वक्त भी आपने नमाज को कज़ा नहीं किया, बिल्कुल ऐसा ही, नमाज को अदा किया। तो असल इमाम हुसैन की मोहब्बत ये है, क्योंकि फ़र्ज के बारे में हमसे पूछा जाएगा, ये नज़र नियाज तो एक मुस्तहब अमल है, न फ़र्ज है, न ये वाजिब है, न सुन्नत मुअक्कदा है। अगर कोई कर रहा है तो वो अजर सवाब पा रहा है, नहीं कर रहा कोई गुनहगार थोड़ी हो रहा है। सही, आगे आपका पॉइंट। और मुझे इख्तिताम का कहा जा रहा है, आपसे मुलाकात होगी कल 8 मुहर्रम हराम पर, और ये आप 10 मुहर्रम योम आशूर तक स्पेशल प्रोग्राम आप देखेंगे इश्क़ हुसैन। मुझे मेरी टीम को इजाज़त दीजिए और आप तमाम मेरे जो टेक्निकल स्टाफ है उन सबका शुक्रिया, रमीज़ का शुक्रिया, जाकिर, अनवर भाई, तारिक भाई, शहजाद भाई, फैज़ान, अदनान, तमाम लोग आपकी ये नशरियात आप तक पहुंचाने में अपना किरदार अदा करते हैं। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।